شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے لام میم رومی مغلوب ہو گئے نزدیک کی زمین میں اور وہ اپنی مغلوبی کے بعد جلد ہی غالب آ جائیں گے چند ہی سالوں میں اللہ ہی کا حکم ہے پہلے بھی اور بعد میں بھی اور اس دن مومن خوش ہوں گے اللہ کی مدد سے وہ جسے چاہے مدد دیتا ہے اور وہ زبردست مہربان ہے یہ اللہ کا وعدہ ہے اللہ اپنے وعدے کے خلاف نہیں کرتا مگر اکثر لوگ نہیں جانتے وہ دنیا کی زندگی کا ظاہر جانتے ہیں اور آخرت سے بے خبر ہیں کیا انہوں نے اپنے دل میں غور نہیں کیا کہ اللہ نے آسمانوں اور زمین کو اور جو کچھ ان کے درمیان ہے سب کو حق کے ساتھ اور ایک وقت مقرر تک کے لیے پیدا کیا ہے اور بے شک بہت سے لوگ اپنے رب کی ملاقات کے منکر ہیں کیا انہوں نے زمین میں سیر نہیں کی کہ دیکھتے کہ ان سے پہلے لوگوں کا کیا انجام ہوا وہ ان سے زیادہ طاقتور تھے اور زمین کو زیادہ آباد کیا تھا اور رسول ان کے پاس روشہ نشانیاں لے کر آئے تو اللہ ایسا نہ تھا کہ ان پر ظلم کرتا بلکہ وہ خود اپنی جانوں پر ظلم کرتے تھے پھر برا انجام ہوا ان لوگوں کا جنہوں نے برائی کی کیونکہ انہوں نے اللہ کی آیتوں کو جھٹلایا اور ان کا مذاق اڑاتے رہے اللہ ہی مخلوق کی ابتدا کرتا ہے پھر وہی وہ دوبارہ اسے پیدا کرے گا پھر تم اسی کی طرف لٹائے جاؤ گے اور جس دن قیامت قائم ہوگی مجرم نا امید ہو جائیں گے اور ان کے شریکوں میں سے کوئی ان کا سفارشی نہ ہوگا اور وہ خود اپنے شریکوں کے منکر ہوں گے اور جس دن قیامت قائم ہوگی اس دن لوگ گروہوں میں بٹ جائیں گے پھر جو لوگ ایمان لائے اور نیک عمل کیے وہ جنت میں خوشحال ہوں گے اور جنہوں نے کفر کیا اور ہماری آیتوں کو اور آخرتی ملاقات کو جھٹلایا وہ عذاب میں حاضر رکھے جائیں گے پس پاکی بیان کرو اللہ کی جب شام ہو اور جب صبح ہو اور اسی کے لیے سب تعریف ہے آسمانوں اور زمین میں اور رات کے وقت اور جب تم دوپہر کرتے ہو اس وقت بھی نماز پڑھا کرو وہ زندہ کو مردہ سے نکالتا ہے اور مردہ کو زندہ سے نکالتا ہے اور زمین کو اس کی موت کے بعد زندہ کرتا ہے اور اسی طرح تم نکالے جاؤ گے اور اس کی نشانیوں میں سے یہ ہے کہ اس نے تمہیں مٹی سے پیدا کیا پھر تم انسان ہو کر پھیل گئے اور اس کی نشانیوں میں سے یہ ہے کہ اس نے تمہارے لیے تمہاری ہی جنس سے بیویاں پیدا کیں تاکہ تم ان سے سکون حاصل کرو اور اس نے تمہارے درمیان محبت اور رحمت رکھ دی بے شک اس میں ان لوگوں کے لیے نشانیاں ہیں جو غور و فکر کرتے ہیں اور اس کی نشانیوں میں سے آسمانوں اور زمین کا بنانا اور تمہاری زبانوں اور رنگوں کا مختلف ہونا ہے بے شک اس میں علم والوں کے لیے نشانیاں ہیں اور اس کی نشانیوں میں سے تمہارا رات کو سونا اور دن میں اس کا فضل تلاش کرنا ہے بے شک اس میں ان لوگوں کے لیے نشانیاں ہیں جو سنتے ہیں اور اس کی نشانیوں میں سے یہ ہے کہ وہ تمہیں بجلی کی چمک دکھاتا ہے ڈر اور امید کے لیے اور آسمان سے پانی اتارتا ہے پھر اس کے ذریعے زمین کو اس کی موت کے بعد زندہ کرتا ہے بے شک اس میں ان لوگوں کے لیے نشانیاں ہیں جو عقل سے کام لیتے ہیں اور اس کی نشانیوں میں سے یہ ہے کہ آسمان اور زمین اس کے حکم سے قائم ہیں پھر جب وہ تمہیں زمین سے ایک بار بلائے گا تو تم فورا نکل آوگے گے اور آسمانوں اور زمین میں جو بھی ہے سب اسی کے تابع ہیں سب اسی کے فرما بردار ہیں اور وہی ہے جو مخلوق کی ابتدا کرتا ہے پھر وہی دوبارہ اسے پیدا کرے گا اور یہ اس کے لیے بہت آسان ہے آسمانوں اور زمین میں سب سے اعلیٰ مثال اسی کے لیے ہے اور وہی زبردست حکمت والا ہے وہ تمہارے لیے تمہاری ہی حالت سے ایک مثال بیان کرتا ہے کیا تمہارے غلاموں میں سے کچھ تمہارے شریک ہے ان چیزوں میں جو ہم نے تمہیں دی ہیں کہ تم اور وہ برابر ہو جائیں اور تم ان سے ڈرتے ہو جیسے تم ایک دوسرے سے ڈرتے ہو اسی طرح ہم عقل والوں کے لیے نشانیاں کھول کر بیان کرتے ہیں بلکہ ظالم لوگ بغیر علم کے اپنی خواہشات کے پیچھے لگے ہوئے ہیں پھر کون ہے جو اس شخص کو ہدایت دے جو اللہ نے گمراہ کر دیا ہو ان کے لیے کوئی مددگار نہیں تو اے نبی یکسو ہو کر اپنا رخ اس دین کی طرف رکھو جو اللہ کا سیدھا راستہ ہے وہ فطرت جس پر اللہ نے انسانوں کو پیدا کیا ہے اللہ کی بنائی ہوئی فطرت میں کوئی تبدیلی نہیں یہی سیدھا دین ہے لیکن اکثر لوگ نہیں جانتے مومنوں اسی اللہ کی طرف رجوع کرتے ہوئے اس سے ڈرتے ہوئے اور نماز قائم کرنے والے بنو اور مشرکوں میں سے نہ ہو جانا اور نہ ان لوگوں میں سے جنہوں نے اپنے دین کو ٹکڑوں میں بانٹ دیا اور گروہ گروہ بن گئے ہر گروہ اسی پر خوش ہے جو ان کے پاس ہے اور جب لوگوں کو کوئی مصیبت پہنچتی ہے تو وہ اپنے رب کو پکارتے ہیں اس کی طرف رجوع کرتے ہیں پھر جب وہ انہیں اپنی رحمت کا مزہ چکھا دیتا ہے تو ان میں سے ایک گروہ اپنے رب کے ساتھ شریک کرنے لگتا ہے تاکہ وہ اس نعمت کا انکار کریں جو ہم نے انہیں دی ہے تو کچھ دن مزے کر لو عنقریب تم جان لو گے کیا ہم نے ان پر کوئی دلیل نازل کی ہے جو ان کے شرک کے بارے میں بات کرے اور جب ہم لوگوں کو رحمت چکھاتے ہیں تو وہ خوش ہو جاتے ہیں اور اگر ان کو ان کے ہاتھوں کے کیے کی وجہ سے کوئی مصیبت پہنچے تو فوراً مایوس ہو جاتے ہیں کیا انہوں نے نہیں دیکھا کہ اللہ روزی کشادہ بھی کرتا ہے جس کے لیے چاہے اور تنگ بھی کر دیتا ہے بے شک اس میں ایمان رکھنے والوں کے لیے نشانیاں ہیں بس رشتہ دار کو اس کا حق دو اور محتاج کو اور مسافر کو بھی یہ ان لوگوں کے لیے بہتر ہے جو اللہ کی رضا چاہتے ہیں اور وہی فلاح پانے والے ہیں اور جو سود تم دیتے ہو تاکہ وہ لوگوں کے مال میں بڑھ جائے تو وہ اللہ کے ہاں نہیں بڑھتا لیکن جو زکوٰۃ تم اللہ کی رضا چاہتے ہوئے دیتے ہو وہی لوگ کئی گناہ بڑھاتے ہیں اللہ ہی ہے جس نے تمہیں پیدا کیا پھر تمہیں روزی دی پھر وہ تمہیں موت دیتا ہے پھر وہ تمہیں زندہ کرے گا کیا تمہارے شریکوں میں سے کوئی ایسا ہے جو یہ سب کچھ کر سکے پاک ہے وہ اور وہ ان کے شرک سے بہت بلند ہے خشکی اور سمندر میں فساد ظاہر ہو گیا ہے لوگوں کے ہاتھوں کے عمال کی وجہ سے تاکہ وہ ان کے کچھ عمال کا مزہ چکھائے شاید وہ باز آ جائیں کہہ دو زمین میں چلو پھرو اور دیکھو کہ پہلے لوگوں کا کیا انجام ہوا ان میں سے اکثر مشرک تھے بس اے نبی سیدھے دین کی طرف اپنا رخ کرو اس دن سے پہلے کہ اللہ کی طرف سے وہ دن آ جائے جس کا ٹلنا ممکن نہیں اس دن لوگ ٹکڑوں میں بٹ جائیں گے جس نے کفر کیا اس کا کفر اس کے خلاف ہوگا اور جس نے نیک عمل کیے وہ اپنے لیے راستہ بنا رہا ہے تاکہ اللہ ان لوگوں کو جو ایمان لائے اور نیک عمل کیے اپنے فضل سے جزا دے بے شک وہ کافروں کو پسند نہیں کرتا اور اس کی نشانیوں میں سے یہ ہے کہ وہ ہوائیں بھیجتا ہے خوشخبری دینے کے لیے تاکہ تمہیں اپنی رحمت کا مزہ چکھائے اور تاکہ کشتیاں اس کے حکم سے چلیں اور تاکہ تم اس کا فضل تلاش کرو اور تاکہ تم شکر ادا کرو اور ہم نے تم سے پہلے رسول ان کی قوموں کی طرف بھیجے تو وہ ان کے پاس وعدہ نشانیاں لے کر آئے پھر ہم نے مجرموں سے بدلہ لیا اور ہم پر مومنوں کی مدد کرنا لازم ہے اللہ ہی ہے جو ہوائیں بھیجتا ہے تو وہ بادل اٹھاتی ہیں پھر وہ انہیں آسمان میں جس طرح چاہتا ہے پھیلاتا ہے اور اسے ٹکڑوں میں تقسیم کرتا ہے پھر تم دیکھتے ہو کہ اس کے درمیان سے بارش نکلتی ہے پھر جب وہ اپنے بندوں میں سے جس پر چاہتا ہے وہ برسا دیتا ہے تو وہ خوش ہو جاتے ہیں حالانکہ اس سے پہلے کہ وہ ان پر برسے وہ بالکل مایوس ہو چکے ہوتے ہیں دیکھو اللہ اپنی رحمت کے کی اثرات کیسے ظاہر کرتا ہے کہ وہ زمین کو اس کی موت کے بعد زندہ کرتا ہے یقیناً وہ ہی مردوں کو زندہ کرنے والا ہے اور وہ ہر چیز پر قادر ہے اور اگر ہم ہوا بھیج دیں اور وہ کھیتوں کو زرد ہوتا دیکھیں تو وہ فوراً ناشکری کرنے لگیں گے پس بے شک تم اے نبی مردوں کو نہیں سنا سکتے اور نہ بہروں کو پکار سکتے ہو جب وہ پیٹ پھیرے جا رہے ہوں اور نہ ہی تم اندھوں کو ان کی گمراہی سے ہدایت دے سکتے ہو تم صرف ان کو سنا سکتے ہو جو ایمان لاتے ہیں ہماری آیتوں پر اور فرما بردار ہوتے ہیں اللہ ہی ہے جس نے تمہیں کمزوری کی حالت میں پیدا کیا پھر اس کمزوری کے بعد طاقت دی پھر طاقت کے بعد کمزوری اور بڑھاپا دیا اور جو چاہتا ہے پیدا کرتا ہے اور وہی جاننے والا قدرت والا ہے اور جس دن قیامت قائم ہوگی مجرم قسمیں کھائیں گے کہ وہ دنیا میں ایک گھڑی سے زیادہ نہیں ٹھہرے اسی طرح وہ دنیا میں بھی دھوکہ کھاتے رہے اور جنہیں علم اور ایمان دیا گیا وہ کہیں گے تم تو اللہ کے حکم کے مطابق قیامت کے دن تک ٹھہرے رہے اور یہ قیامت کا دن ہے لیکن تمہیں معلوم نہ تھا سو so اس دن ظالموں کو نہ ان کا کوئی عذر فائدہ دے گا اور نہ ان سے معافی مانگنے کی اجازت دی جائے گی اور ہم نے اس قرآن میں لوگوں کے لیے ہر طرح کی مثال بیان کی ہے اور اگر آپ ان کے پاس کوئی نشانی یعنی معاوضہ لے کر بھی آئیں تو یہ کافر ضرور کہیں گے کہ تم جھوٹے ہو اسی طرح اللہ ان لوگوں کے دلوں پر مہر لگا دیتا ہے جو سمجھ نہیں رکھتے پس اے نبی صبر کرو یقیناً اللہ کا وعدہ سچا ہے اور جو لوگ یقین نہیں رکھتے وہ تمہیں ہلکا نہ کریں